बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए, आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की, और क़यामत के दिन अपने ठंडे अर्श का साया नसीब फ़रमाए, आमीन। नाज़रीन गिरामी, आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि दिल्ली की हिफाजत किसी ज़माने में किस तरह नाग किया करते थे। हिंदी में नर कोबरा को नाग और मादा कोबरा को नागन कहा जाता है। हिंदू मज़हब में पूजे जाने वाले खुदाओं की तादाद करोड़ों में है। नाज़रीन गिरामी, बाज़ कुतुब में हिंदुओं के खुदाओं की तादाद 3.5 करोड़ और कुछ कुतुब में इनके खुदाओं की तादाद 5 करोड़ रकम की गई है। हिंदू जिन लातादाद खुदाओं को पूजते हैं, इनमें बंदर, पीपल, मोर, घड़ियाल, हंस, तोता, चूहा, अंजीर, तुलसी, बबूल, गंगा, गाय और सांप भी शामिल हैं। सांप को तो हिंदू मत में देवता कहा जाता है। सांपों में भी कोबरा यानी नाग को खास अहमियत हासिल है। पुरानी हिंदी तसानीफ में नाग देवता और नागन देवी का जिक्र मिलता है। कोबरा, जिनकी लंबाई 18 से 19 फुट तक होती है और ये दुनिया के चंद खतरनाक और जहरीले सांपों में शुमार होता है। ये सब सांप जनूब मशरकी एशिया, खसूसन हिंदुस्तान के जंगलों में कसरत से पाया जाता है। नाज़रीन गिरामी, तारीख़ कुतुब में दर्ज रवायात के मुताबिक अगले वक्तों में दिल्ली की हिफाजत कोबरा सांप किया करते थे। तर्क मंगोलों के बरलास कबीले काजरी तैमूरी सल्तनत का बानी अमीर तैमूर ने, जिसे तैमूर लंग के नाम से भी याद किया जाता है, जब हिंदुस्तान पे मुहिमजोई की, इसको अजब तरह की मुसीबत का सामना करना पड़ा। जब अमीर तैमूर हिंदुस्तान पर हमला आवर हुआ, इस वक्त दिल्ली के बाहर जोमबा नामी किला हुआ करता था। जोमबा शुद्ध संस्कृत में सांप को कहते हैं। अमीर तैमूर जब जोमबा पहुंचा तो किले की फसीलों पर खड़ी नहत्ती औरतों को देखकर इसकी हैरत की इंतहा न रही। अमीर तैमूर ने कुछ सिपाहियों को किले के गिर्द चक्कर लगाने और असल सूरत हाल मालूम करने भेजा। सिपाहियों ने खबर दी, किले के अंदर बहुत सी औरतें हैं। औरतों की फौज जो जफरमोज ही में मौजूद है, और किले की 2 दीवारें हैं, जिनके दरमियान वसी खंदक है, जो अनगिनत कोबरा नस्ल के जहरीले सांपों से कटी पड़ी हैं। यही कोबरा सांप असल में दिल्ली के मुहाफिज थे और किले की फसीलों पर खड़ी औरतें स्पेरने थी, जिन्होंने ये सांप पाले थे। जब भी कोई किला पर हमला करता, ये स्पेरने सांपों को इशारा करती, खास तरह की आवाजें निकालती, जिससे सांप फौरन हमला आवर का अंतिम संस्कार कर देते। अमीर तैमूर की फौज को मुतबार सांपों का सामना रहा। दिल्ली में एक रात तैमूरी फौज पर सांपों ने धावा बोल दिया, जिससे तैमूरी फौज के हजारों सिपाही और घोड़े राही मलक अदम हो गए और बहुत से सिपाही और घोड़े भी मारे गए। नाज़रीन गिरामी, जंगे आज़ादी के बाद जब फरंगी दिल्ली पर काबज़ हुए, तो ये कोबरा सांप इनके लिए भी सुहाने रूह बन गए। हिंदू चूंकि सांप को देवता और अवतार मानते थे, इसलिए वो सांपों को मारने की बजाय इनकी सेवा करते थे। इसलिए दिल्ली का इतराफ सांप नगर बन गया था। आए रोज सांपों के हाथों फरंगी फौजियों की अमवात से तंग अंग्रेज सरकार ने दिल्ली में सांप मारो और इनाम पाओ स्कीम का आगाज कर दिया। महम चल निकली। दिल्ली के लोग सांप पालने और मारने में ताक मुशाक थे। नाज़रीन गिरामी, चंद ही दिनों में सांप मारना मुनाफा बख्श पेशा बन गया। नौबत यहाँ तक पहुँच गई कि कई लोग दूसरे कामकाज छोड़कर सांप मारी पर उतर आए। लोग मरे हुए सांप की बाकिया डंडे पर लटकाते और असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर के सामने खड़े हो जाते। असिस्टेंट कमिश्नर का हार काढ़ा सांपों की लाशें गिन कर नकद इनाम और दाज से नवाजता। रोज बरोज सांपों की तादाद कम से कम होती गई। एक वक्त वो भी आया जब हजारों लोग सांपों की तलाश में लाठियां लिए मारे मारे फिरते। नाज़रीन गिरामी, आपको तो पता है ज़रूरत ईजाद की माँ है। फिर लोगों ने घरों में सांप पालने शुरू कर दिए।
جب سانپ کی لمبائی مقررہ حد تک پہنچتی تو لوگ پالتو سانپ کو مار کر مطلوبہ مقام پر پہنچ جاتے۔ گرتی ہوئی سانپ مار مہم پھر سے دوبارہ شروع ہونے لگی۔ بات آخر کب تک چھپتی؟ لوگ گھر پہ سانپ پال کر مار رہے ہیں۔ بات انگریز سرکار تک بھی پہنچ گئی۔ وائسرائے نے بیٹھک کی اور منادی کروا دی، کل سے سانپ مارنے پر انعام ختم۔ یہ منادی دلی کے کرب و جوار تک پہنچ گئی۔ ناظرین گرامی، اس وقت سانپ مارنے اور پالنے والے کے پاس ہزاروں کی تعداد میں سانپ تھے۔ بے بسی کے عالم میں لوگوں نے وہ سارے سانپ کھلے چھوڑ دیے جو دلی کے کرب و جوار میں پھیل گئے۔ یہ سانپوں کی افزائش کے دن تھے۔ جولائی سے اگست سانپ کی نسل کشی کے دن ہوتے ہیں۔ سانپوں نے انڈے بچے دینے شروع کر دیے۔ کچھ عرصے میں دلی میں انسان کم اور سانپ زیادہ ہو گئے۔ انگریز سرکار کے انداز و قیافوں کے مطابق سانپوں کی موجودہ تعداد سانپ مار مہم سے پہلے کے سانپوں سے کئی گنا زیادہ تھی۔ اس سے ایک نئی اصطلاح مارز وجود میں آئی جسے کوبرا ایفیکٹ کہا جانے لگا۔ ناظرین گرامی، اسلام میں سانپوں کی اکثریت تکلیف دینے والی ہے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے مارنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 5 موذی جاندار ایسے ہیں جنہیں حل و حرم یعنی جہاں بھی مل جائیں مار دیے جائیں۔ سانپ، کوا جس کے سر پر سفید نشان ہوتا ہے، چوہا، پاگل کتا اور چیل اور سانپ تو اس قدر تکلیف دہ ہے کہ نماز چھوڑ کر اس کو مارنے کا حکم ہوا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اقتلوا الاسودین فی الصلاۃ الحیۃ والعقرب، ترجمہ نماز میں 2 کالوں یعنی سانپ اور بچھو کو مار ڈالو۔ گوروں کے سانپ کا حکم کچھ مختلف ہے۔ اس سے پہلے 3 بار گھر خالی کرنے کا حکم دیا جائے گا، کیونکہ ممکن ہے کہ کوئی جن سانپ کی شکل اختیار کر لیا ہو۔ سیدنا ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سانپوں کو جو گھروں میں رہتے ہیں مارنے سے منع فرمایا ہے، سوائے ان کے جن کی پشت پر کالی یا سفید 2 دھاریاں ہوتی ہیں اور جن کی دم نہیں ہوتی۔ بلا شبہ یہ نظر زائل کر دینے اور عورتوں کا حمل گرا دینے کا باعث بنتے ہیں۔ ایک نوجوان کا واقعہ ہے، نئی ان کی شادی ہوئی تھی، خندق سے اجازت لے کر گھر آیا، بیوی کو گھر کے باہر دیکھا تو آگ بگولا ہو گیا۔ بیوی نے کہا، گھر میں دیکھو کیا ہے؟ نوجوان گھر میں دیکھتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک سانپ کنڈلی ماری بستر پر بیٹھا ہے۔ نوجوان نے سانپ کو نیزے میں پرو لیا، پھر گھر سے واپس نکلا تو وہ دوبارہ حملہ کر کے نوجوان کو مار دیا۔ اس واقعے کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، ترجمہ، مدینہ میں جن رہتے ہیں جو مسلمان ہو گئے ہیں، پھر اگر تم سانپوں کو دیکھو تو 3 دن تک ان کو خبردار کرو، اگر 3 دن کے بعد بھی نہ نکلے تو ان کو مار ڈالو کہ وہ شیطان نہیں۔ علماء نے کہا کہ 3 مرتبہ اجازت کافی ہے، اگر وہ گھر سے نہ نکلے یا نکل کر دوبارہ آ جائیں تو اسے قتل کر دیں۔ لیکن ابتر وہ سانپ ہے جس کی دم چھوٹی ہو اور جس کی پشت پر 2 سیاہ لکیریں ہوں۔ ان دونوں قسم کے سانپوں کو ہر جگہ اور ہر حال میں قتل کیا جائے گا، جیسا کہ اوپر والی روایت میں اس کا ذکر ہے۔ اسلام اس قدر رحم دلی کا مذہب ہے کہ مجرم جانور تک کو کم سے کم تکلیف سے مارنے کا حکم دیتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے ساتھ سب سے اچھا طریقہ اختیار کرنے کا حکم دیا ہے، اس لیے جب تم کسی کا قتل کرو تو اچھے طریقے سے کرو اور جب ذبح کرو تو اچھے طریقے سے ذبح کرو۔ ناظرین گرامی، سانپ کھانے کو حرام قرار دیا ہے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے قتل کا حکم دیا ہے۔ بعض قوموں اور بعض ممالک میں سانپ کھایا جاتا ہے، ان کا سوپ پیا جاتا ہے۔ چین میں سینکڑوں فارمز ہیں جن میں ہر قسم سانپ کی نشو و نما اس مقصد سے کی جاتی ہے کہ اس کا گوشت کھایا جائے اور اس کا سوپ بنا کر پیا جائے۔
لیکن سوپ دنیا کی مہنگی ڈش میں شمار ہوتا ہے۔ آج یہ ڈش عام ہوتی جا رہی ہے اور ہوٹلوں میں آسانی سے دستیاب ہونے لگی ہے۔ ناظرین گرامی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، لہٰذا کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ سانپ حرام چیز کھائے۔ خاص طور سے میں غیر ملکی سفر کرنے والے مسلمانوں کو نصیحت کرتی ہوں کہ ہوٹلوں میں کھانے پینے میں احتیاط سے کام لیں۔